ماشاءاللہ انتہائی احسن انداز کے اندر نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش فرما رہے تھے جناب ذیشان گل صاحب. حاضرین, آج کی یہ ببرکت محفل اس لجپال اور کریم آقا کے آمد کی خوشی میں انہیں انعقاد پذیر ہے کہ جس کے بارے میں فرمایا جاتا ہے کہ بعد از خدا بزرگ تو قصہ مختصر. اب کیا بیان ہو محمد مصطفیٰ کی, تعریف کون کر سکتا ہے اگر سمندر سیاہی بن جائے, تمام جنگلات کے درخت قلم بن جائیں, پھر بھی محمد کی میم کے فضائل نہیں بیان کر سکتی. محمد تو دور کی بات ہے. آقا کریم رؤوف رحیم رحمت للعالمین وہ نبی ہے کہ سوا لاکھ نبیوں کے اندر اللہ رب العزت نے ہر نبی کو ایک دو یا تین یا چار معجزے عطا کیے اور دنیا میں محبوس کیا. جناب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس معجزہ تھا کہ آپ اپنا دست مبارک اپنی بغل کے نیچے رکھ کے نکالتے تھے, سورج سے زیادہ چمکنے لگتا تھا. آپ کے ہاتھ کے اندر جو سوٹی مبارک, جس کو اپنی زبان میں ہم سوٹی کہتے ہیں, عصا مبارک, آپ وہ پھینکتے تھے, ازدہا بن جاتا تھا. جناب عیسیٰ کی باری آتی ہے, مٹی کا پرندہ بنا پھونک مارتے اڑنے لگ جاتا, قبر پہ جاتے ٹھوکر مارتے, کن باذن اللہ اللہ کے حکم سے مردہ زندہ ہو جاتا. جناب داؤد کا معجزہ تھا, اللہ نے ان کے ہاتھوں میں یہ تاثیر رکھی تھی کہ وہ لوہے کو اپنے ہاتھ سے موڑ دیتے تھے. عرض یہ کہ تمام انبیاء کو کچھ نہ کچھ معجزے عطا ہوئے.